حضرت عزیر کے ارتباہ چلو وہ جو لکھیں کی تا اللہ سے ایمان کی کیا اتھاری لوگ اللہ سے کرے لکھائیں گدھا حسین مریو ہے نگے نجل جو اٹھی گئی تا سو سال گزریو دنیا میں اسلامک یوٹیوب چینل پلیز لائک اینڈ سبسکرائب حضرت عزیر غریب ہو وہ گدھا تے بنیو پھیری کندو ہو بھاجی دادی کھپائیندو ہو روزی کندو ہو وہ ہکڑے دی دل میں تھی تو اللہ سائیں جو آس موہن کے وی کیا اٹھا دو دل میں جو دل میں تھے ایکڑو ڈھیر دکھے مٹی جو شہر تباہ تھل ہو وہ جو ڈھن اللہ سے موہن کے کیا اٹھا دو وہ اللہ سے کرے دکھائی جدہ ایکڑی وڑ دے گھر تھا لگیو دین سے تپی یعنی ان میں گھر کن ریا شام میں وہ وری ونا دو گھر اتنے جو ویٹھو تھک بھی پہ ہو سمی پہ سمی کے پہ گدھا کے بدھی ان کے نڈ وٹھی گدھا سائی مری ان کے نڈ جو وٹھی گئی تو سو سال گزری ہو دنیا میں دنیا جو سو سال گزری ہو جبرائیل کے اللہ سے موکلو تو ون ادھر کو وہیں پوچھا کر تو گھڑوں ٹائم نے چھا میں سمے ہوئی حضرت جبرائیل آیو حضرت ادھر کو پوچھی تو دے خبر ہتے تو سمے ہوئی تو گھڑوں ٹائم تھی گئی متے سجڑے ڈسی یہ تو بکرا کٹے تھیا ہوندا چادر ہتڑے ہوئے ہانے ہیڈی لڑیو اتنا کڑی ٹائم تھو بٹے کلاک حضرت جبرائیل بدھاس تو سائیں توکے تھے سو سال بابا ہانے سے تو ہاں اگم سو سال نہ تھو ہاں گڈو کاتے تھے یار گڈو سڑی ہوا پر ہاں کاتوں بولی ہاں گڈو سڑی نہ ویو یہ ڈھیرنی ڈسی نہ مٹی دی تجو گدھ تھے یہ مٹی کی ڈیری آ گدھ کتے آئی گدھ تھے ڈسی تو ہڈڑا دھڑا پیا اتن یا ہڈڑا تو پیا یہ توکھے تھی ویو سو سال اتنے حضرت عزیر عبرت میں اچھی تو ماں گھڑی گھر سو تو سو سال تھی یہ ہاں ڈس جا اللہ کے حکم سے گڈ ہڈ کی تو تھے اللہ جو حکم کیا تو گڈ ڈھیری وا مٹی کی بدلی بدلی اٹھی بھائی گڈ ہو اکھن سے ڈھیں اکھن سے جو ڈھیں کی تو ون گھڑا جا پکڑ ماں دل میں چھو تو ہے جے ڈھیرا شہر جو شہر تباہ تھل یہ کیوں اٹھا حضرت جبرائیل چیس تو یہ اٹھند جی تجو گدھو تھی یہ ہاتھ میں ڈھو یہ مہنگا مت دے ڈارے یہ ہی اٹھا جی تو